باٹ تج سنت وہ زیشان گیا نعمتیں باٹتا جس سمیت وہ زیشان گیا ساتھی منشی رحمت کا قلم دان قلم دان گیا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا لے خبر جلد کے غیروں کی طرف دھیان گیا میرے مولا میرے آقا تیرے قربان میرے مولا میرے آقا تیرے قربان گیا حضرت فرماتے ہیں انہیں جانا نہ رکھا غیر سے کا لِلَّهِ الْحَمْدُ میں دنیا سے مسلمان گیا لِلَّهِ الْحَمْدُ میں دنیا سے مسلمان گیا آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے آج لے ان کی پناہ آج مدد مانگ ان سے پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مان گیا خرد سب تو مدینے پہنچے جان و دل ہوش ہو خرد سب تو مدینے پہنچے تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا تم نہیں چلتے رضا سارا تو سامان گیا سرکار دے در ولے رہندی ہے نظر میری سرکار دے در ولے رہندی ہے گدائی تے ہو دیئے گزر میری اس دردی گدائی تے ہو دیئے گزر میری اس دردی گدائی تے کوئی چٹھی میرے ماں دی رات تک قاصد دا تھک گئی نظر میری رات تک قاصد دا تھک گئی نظر
نظر میری تاحشر روے یا رب اکو کملی وپ فریاز سرکار دینا تاویچے ہوئے عمر بسر میری میں لج پالا دلڑ لگیاں میرے تو غم پر رہدے میں لج پالا دلڑ لگیاں میرے تو غم پر رہدے میری آسا امید دے صدا بوٹے ہر رہدے میری آسا امید دے صدا بوٹے ہر رہدے خیال یار وچ میں مست رہنا سجن بسدا میرے دیدے ٹھرے رہنے میرے دل وچے سجن بسدا میرے دیدے ٹھرے رہنے اور کدی بھی لوڑ نہیں پیندی میں نو در در تے جاون دی میں لج پالا دم منگتا میرے پلے بھرے رہندے میں لج پالا دم منگتا میرے پلے بھرے رہندے منظر فضائے دہر میں سارا علی منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے جسم دیکھتا ہوں نظارہ علی کا ہے چہرے سے آیا کل کا جمال جزب کے چہرے سے آیا گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے گھوڑے پہ ہے حسین نظارہ علی کا ہے مرحب تو نیم ہے سر مطل پڑا ہوا اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے اٹھنے کا اب نہیں کہ یہ مارا علی کا ہے تو کیا ہے اور کیا ہے تیرے تجھ پہ کرم نصیر یہ سارا علی کا ہے میں تو پنج درم کا غلام ہوں میں تو پنج درم کا غلام ہوں میں غلام ابن غلام مجھے عشق ہے تو
پنجدن کا غلام تسبیح تھری پر دل نہیں پھریا کی لینا تسبیح ترجمة
میری نبی خبر جھٹ کر